वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। और जिससे बहुत सी बीमारियां आती हैं। इस पर अब तहकीक भी हो रही है पैरासाइकोलॉजी में कि नजर से जो रेज उठती हैं वो इंसान के जिस्म में, यानी नेगेटिव रेज जो खास तौर पर आती हैं, हसद की नजर होती है जैसे, तो वो आके एक रिएक्शन करती, केमिकल रिएक्शन होता है उसकी वजह से ब्लड में, जिससे कुछ बीमारियां पैदा होती हैं। हदीस में आपको सुना देती हूँ। हजरत उम्मे सलमा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लड़की के चेहरे पर काले पीले रंग का निशान देखा तो आपने फरमाया इसे नजर बद लग गई है, इस पर दम करो। हजरत जाबिर कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आले हज़्म को सांप के डसने की वजह से दम करने की रुख्सत दी और आपने अस्मा बिन्त उमैस से पूछा क्या वजह है कि मेरे भतीजे कमजोर हैं, क्या फख्र फाका का शिकार हैं, यानी खाने पीने के बावजूद ये क्यों कमजोर हैं, क्या इनको कुछ खाने को नहीं मिलता? उन्होंने कहा नहीं, बल्कि इन्हें नजर बद बहुत जल्द लग जाती है। तो आपने फरमाया इन पर दम किया करो। यानी जिस बीमारी की समझ में ना आए कि खाए पिए भी इंसान, जवान भी हो लेकिन उसको सेहत हो ही ना, कोई जाहिरी सबब मालूम ही ना हो, तो ऐसे शख्स पर दम करना चाहिए। हजरत आयशा सिद्दीका कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर बद की वजह से दम करने का हुक्म देते थे। हजरत अनस कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजर बद और बिच्छू वगैरह के डसने से और फोड़ों से दम करने की इजाजत दी, यानी फोड़े वगैरह जो होते हैं ना उस पर भी दम की इजाजत दी। तो जिस्मानी बीमारी है ना। और नजर के बारे में तो ये भी कहा गया है, हदीस में आता है कि नजर बद का लगना हक है, इंसान को ऊंचे पहाड़ से गिरा सकती। क्योंकि होता क्या है कि जब एक खास एंगल से देखा जाता है तो दूसरे इंसान के जिस्म में जैसे लर्जा सा आ जाता है ना और इंसान हिल जाता है। इसकी दलील कुरान में भी है। एक सूरत के आखिर में आता है वइन यकादुल्लज़ीना कफरू लयुज़लिक़ूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिअु ज़िक्र, कि करीब है कि कुछ काफिर आपको अपनी निगाहों से क्या कर दे, फिसला दें जब ये कुरान सुनते हैं। यानी वो सुनने नहीं आते थे, सिर्फ आपको घूरते रहते थे। और किस लिए घूरते रहते थे? ताकि आप बोल ना सके, आप लरज़ जाएं, डगमगा जाएं, अपना काम छोड़ दें। बुरी नीयत से आते थे। वयक़ूलूना इन्नहु लमजनून, कहते हैं कि ये तो मजनून हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नजर बद हक है, अगर तकदीर से कोई चीज सबकत ले जा सकती होती तो वो नजर बद है। पता कैसे चले? चल जाता है, पता क्यों नहीं चलता? मसलन आपका बच्चा हंस रहा था, खेल रहा था, दूध पी रहा था कि अचानक कोई शख्स आया और जब वो उठा तो बच्चे ने शोर करना शुरू कर दिया, तो पता चल जाता है। बाज़-ओ-वक़्त घर ही के लोगों की लग जाती है, बाज़-ओ-वक़्त मोहब्बत से भी लग जाती है कि बच्चा खेल रहा था, आप देखते के वो गिर पड़ा, अचानक रोना धोना शुरू हो गया, सर पट गया। हदीस में आता है नजर बद इंसान को मौत तक और ऊंट को हांडी तक पहुंचा देती है। ऊंट को हांडी तक पहुंचाने का मतलब क्या है? ज़िबा करना पड़ जाता है, तड़पने लगता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की क़ज़ा और तकदीर के बाद सबसे ज्यादा नजर बद की वजह से मेरी उम्मत में अमवात होंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नजर बद से अल्लाह की पनाह तलब किया करो, क्योंकि नजर बद का लगना हक है। अस्मा बिन्त उमैस ने आपसे गुजारिश की कि बनु जाफर को नजर बद लग जाती है तो क्या वो उन पे दम कर सकती हैं? आपने फरमाया हाँ, यानी एक औरत भी दम कर सकती है, और अगर तकदीर से कोई चीज सबकत ले जाने वाली होती तो वो नजर बद है। आपने फरमाया बेशक नजर बद इंसान पर असर अंदाज होती है, हत्ता कि अगर वो एक ऊंची जगह पर हो तो नजर की वजह से गिर भी सकता है, यानी फिजिकली भी असर अंदाज होती है। और आप देखें कि वो कुरान पाक में नहीं आता वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हासिद के शर से जब वो हसद करे तो नजर बद होती किसकी है? हासिद की होती। बुरी नजर किसकी होती है? हासिद की। तो जो सुबह शाम 3-3 दफा ये पढ़ते रहे उनको हासिद कुछ नहीं कर सकते, उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, जितना चाहे घूरते रहे। इसी तरह इब्ने कसीर ने कहा कि नजर बद का अल्लाह के हुक्म से लगना और असर अंदाज होना हक है। तो जब अल्लाह की पनाह लेते हैं ना, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, तो आपने अल्लाह के पनाह ले ली, शेल्टर में आ गया। अब हर चीज बेकार हो रही है, सब नजरे नजर, और अगर लगती भी है इंसान को तो किससे? अल्लाह के इज़्न से लगती। हाफिज इब्न हजर कहते हैं कि नजर बद की हकीकत कुछ यूं है कि एक खबीसुत तबा इंसान अपनी हासिदाना नजर जिस शख्स पर डाले तो उसे नुकसान पहुंचे। इब्न क़य्यिम कहते हैं कुछ कम इल्म लोगों ने नजर बद की तासीर को बातिल करार दिया है, और उनका कहना है कि ये महज तवहुम परस्ती है और इसकी कोई हकीकत नहीं। लेकिन हकीकत ये है कि ये लोग सबसे ज्यादा जाहिल और अरवाह की सिफात और उनकी तासीर से नावाकिफ हैं और इनकी अक्लों पे पर्दा पड़ा हुआ है, जबकि तमाम उम्मतों के उक़ला बावजूद इख्तिलाफ मज़ाहिब के नजर बद से इनकार नहीं करते। यानी सिर्फ इस्लाम में नहीं
دیگر مذاہب میں بھی یہ کانسیپٹ پایا جاتا ہے، اگرچہ نظر بد کے سبب اور اس کی جہت تاثیر کے سلسلے میں ان میں اختلاف ہے۔ پھر کہتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جسموں اور روحوں میں مختلف طاقتیں اور طبیعتیں پیدا کی ہیں، اور ان میں کئی خواص اور اثر انداز ہونے والی کیفیات ودیت کی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ لو چلتی ہے تو اثر نہیں ہوتا، اس کا بھی تو اثر ہوتا ہے نا، حالانکہ وہ نظر نہیں آ رہی ہوتی، اور کسی عقل مند کے لیے ممکن نہیں کہ وہ جسموں میں روحوں کی تاثیر سے انکار کرے، کیونکہ یہ چیز خود دیکھی اور محسوس کی جا سکتی ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص کا چہرہ اس وقت انتہائی سرخ ہو جاتا ہے جب اس کی طرف وہ انسان دیکھتا ہے جس کا وہ احترام کرتا ہے، اور اس سے شرماتا ہو، اور اس وقت پیلا پڑ جاتا ہے جب اس کی طرف ایک ایسا آدمی دیکھتا ہے جس سے وہ ڈرتا ہو، یعنی جس سے آپ ڈرتے ہیں وہ آپ کو دیکھے تو آپ کا رنگ پیلا ہو جاتا ہے۔ فرمایا یہ سب کچھ روحوں کی تاثیر کی وجہ سے ہوتا ہے، اور چونکہ اس کا تعلق نظر سے ہوتا ہے اور اس لیے نظر بد کی نسبت آنکھ کی نظر کی طرف کی جاتی ہے، حالانکہ آنکھ کی نظر کچھ نہیں کرتی، یہ تو روح کی تاثیر، یعنی نظر یہ نظر نہیں ہے صرف، بلکہ اندر سے روح یا احساسات ہیں جو ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ محبت کی نظر کیا اثر نہیں کرتی ہے نا، اسی طرح نفرت کی، غصے کی، اور آپ کے چھوٹے بچے خاص طور پہ نظروں کو بہت پہچانتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے کچھ لوگوں کے پاس فوراً چلے جاتے ہیں اور کچھ لوگوں کے پاس نہیں جاتے۔ بچوں کی مثال اس لیے دے رہی ہوں کہ وہ معصوم ہوتے ہیں نا، ان کو کسی نے سکھایا پڑھایا نہیں ہوتا کہ ادھر جاؤ اور ادھر نہ جاؤ، اور اگر آپ سکھائیں پڑھائیں بھی تو پھر بھی وہ اپنی مرضی کرتے ہیں، آپ کی نہیں مانتے، تو وہ ایک طرح سے بہترین جج ہوتے ہیں۔ بعض لوگوں کو دیکھ کے بچے رونے لگتے ہیں، بعض کو دیکھ کے مسکرانے لگتے ہیں، یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اچھا، اسی طرح اگر کوئی شخص کانسٹنٹلی آپ کو دیکھ رہا تو آپ کانشیس ہو جاتے ہیں، آپ ٹھہر نہیں سکتے۔ اسی طرح اگر کوئی اسٹیئر کر رہا ہو تو اس کی نظروں سے بعض اوقات خوف بھی آنے لگتا ہے۔ اللہ نے کیسی کیسی طاقتیں انسان کو دی ہیں، سلطان النصیرہ۔ اچھا، پھر لکھتے ہیں کہ روحیں اپنی طبیعتوں، طاقتوں اور کیفیتوں اور اپنے خواص کے اعتبار سے مختلف ہوتی، سو حسد کرنے والے انسان کی روح واضح طور پر اس شخص کو اذیت پہنچاتی ہے جس سے حسد کیا جاتا ہے۔ ویسے بھی تو آپ دیکھیں نا، وہ رویے ایک دم آپ پہچان لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حاسد کے شر سے پناہ طلب کرنے کا حکم دیا ہے۔ حاسد کی تاثیر ایک ایسی چیز ہے جس سے وہی انکار کر سکتا ہے جو حقیقت انسانیت سے خارج ہو۔ جنوں کی نظر بھی لگتی، یہ میرا قول نہیں ہے، حدیث ہے۔ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنات اور انسانوں کی نظر بد سے پناہ مانگتے تھے، یعنی آپ جو پناہ مانگتے تھے بری نظر سے، وہ انسانوں کی بھی اور جنوں کی بھی۔ پھر جب معوذتین الفلق اور الناس نازل ہوئی تو آپ انہی کو پڑھتے اور باقی دعائیں آپ نے چھوڑ دی تھی، یعنی قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، پھر سب چیزوں کے شر سے بچنے کے لیے کافی۔ یاد رکھیے بعض اوقات اپنی نظر بھی لگتی، خود کو بھی نظر لگتی ہے۔ اسی طرح جب لباس اتارا جاتا ہے نہانے کے لیے مثلاً، تو اس وقت بھی دعا سکھائی گئی، بسم اللہ پڑھنی چاہیے، بیسیکلی بسم اللہ پڑھ کر اتارنے چاہیے، اور اس کے علاوہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ٹوائلٹ میں جانے سے پہلے بھی دعا سکھائی گئی، کیونکہ جنات کے ٹھکانے گندی جگہوں پر ہوتے ہیں۔ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، خبیث جنوں اور خبیث جننیوں خبائث سے تیری پناہ میں آتا۔ یہ دعا کیوں سکھائی گئی؟ اسی لیے کہ اگر آپ وہاں پر موجود ہیں اور خصوصاً اگر آپ بے لباس ہیں تو بھی ایسی چیزوں کی نظر بھی لگ سکتی ہے اور وہ چیزیں اثر انداز بھی ہو سکتی ہیں۔ اسی لیے بلا ضرورت تنہائی میں بھی بے لباس ہونے سے منع کیا گیا ہے۔ بعض لوگ کی عادت ہوتی ہے نا کہ وہ نہانے بیٹھتے ہیں تو وہی کپڑے دھونے شروع کر دیتے ہیں، اور نہیں، بس فوراً اپنے آپ کو ڈھانکنے کی کوشش کریں، بلا ضرورت زیادہ دیر بے لباس نہ رہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے، ابو امامہ کہتے ہیں کہ میرے باپ سہل بن حنیف نے غسل کا ارادہ کیا، اور جب قمیص اتاری تو عامر بن ربیعہ ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کا رنگ انتہائی سفید تھا اور جلد بہت خوبصورت تھی۔ عامر نے دیکھتے ہی کہا، میں نے آج تک اتنی خوبصورت جلد کسی کنواری لڑکی کی بھی نہیں دیکھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ سہل کو شدید بخار شروع ہو گیا، چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قصہ بتایا گیا، اور آپ سے یہ بھی کہا گیا کہ سہل کی حالت یہ ہے کہ وہ سر بھی نہیں اٹھا سکتا۔ آپ نے پوچھا، کیا تمہیں کسی پہ شک ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں، عامر بن ربیعہ پہ ہو سکتا ہے۔ آپ نے انہیں بلوایا اور ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا، تم میں سے کوئی ایک کیوں اپنے بھائی کو قتل کرتا ہے؟ کیا تم بارک اللہ نہیں کہہ سکتے تھے؟ اس لیے اب غسل کرو، اور اس غسل کا پانی کس پہ ڈالا جائے؟ جس کو نظر لگی۔ عامر نے اپنا چہرہ، ہاتھ، کوہنیاں، ٹخنے، پاؤں اور اپنی چادر کے اندرونی حصے دھوئے، پھر اسی پانی کو آپ نے سہل کے اوپر پیچھے سے بہا دیا، نہیں کہ اس کے منہ پہ ڈالنا، پیچھے سے بہا دیا، اور سہل فوراً ٹھیک ہو گئے۔ اس کا طریقہ بتایا گیا اس غسل کا۔ ابن شہاب زہری کا کہنا ہے کہ ہمارے زمانے کے علماء نے غسل کی یہ کیفیت بیان کی ہے
جس آدمی کی نظر لگی ہو اس کے سامنے ایک برتن رکھ دیا جائے جس میں وہ سب سے پہلے کلی کرے اور پانی اسی برتن میں گرائے، پھر اپنا چہرہ دھوئے، پھر اسی پانی کے ذریعے اپنے ہتھیلیاں، دائیں ہاتھ اور ہتھیلی پہ پانی بہائے، پھر بائیں پر، اور پھر دائیں کوہنی پر، پھر بائیں کوہنی پر، پھر بائیں ہاتھ سے اپنا دایاں پاؤں دھوئے، پھر دائیں ہاتھ سے بایاں پاؤں دھوئے، اور پھر اسی طرح گھٹنوں پہ پانی بہائے، اور پھر یاد رہے کہ سارا پانی برتن کے اندر جائے، اور اس کے بعد جس شخص کو نظر لگی ہو اس کے سر کی پچھلی جانب سے وہ پانی ایک ہی بار بہا دیا جائے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جس شخص کو بری نظر لگتی اس کو اسی طرح غسل کروایا جاتا ہے۔ اب بعض اوقات یہ نہیں پتا چلتا کس کی لگی، ایسی صورت میں پھر طریقہ کیا ہے علاج کا؟ مریض کے سر پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھی جائے، بسم اللہ ارقیک من کل داء یؤذیک من کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک۔